بسم الله الرحمن الرحيم سورة انزلناها وفرضناها وألزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. یہ ایک سورت ہے, یہ انداز کسی اور سورت کا نہیں ہے, اس انداز میں اس کا آغاز. اور سورت نکرہ کو اگر تفخیم کے لیے مانا جائے تو یہ ایک عظیم سورت ہے جو ہم نے نازل کی ہے, اور ہم نے اس کو لازم کیا ہے تم پر, فرض کیا ہے تم پر. وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, اور اس میں ہم نے بڑی اتنی بڑی روشن آیات نازل کی ہیں. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, تاکہ تم یاد رکھو, تاکہ تم نصیحت اخذ کرو. اس سورہ مبارکہ کا جوڑا جو ہے وہ آپ کو آٹھ مکی سورتوں کے بعد پھر جا کر ملے گا, اور وہ ہے سورہ احزاب. ان دونوں میں بڑی گہری مناسبت ہے, اور تقریباً حجم بھی برابر ہے, دونوں نو نو رکوعوں پر مشتمل ہیں. اگرچہ اس کی آیات جو ہیں یہ چونکہ بعد میں نازل ہوئی ہے تو نو رکوع 64 آیات میں ہیں, وہاں نو رکوع 73 آیات میں ہیں. وہ پہلے نازل ہوئی, وہ سن 5 میں نازل ہوئی, یہ سن 6 میں نازل ہوئی. لیکن دونوں میں آیت نمبر 35 سورہ احزاب کی بھی سورہ نور کی بھی نہایت اہم ہے, ایمان کی حقیقت اور اسلام کی کیفیات کے بارے میں.